आमिर था, अगुस्टो पिनोशे, उसके साथ ऐसा हुआ, मिलोजेविच के साथ हुआ, क्रेजोविच अभी पकड़ा गया कुछ अरसा पहले, आपने देखा बड़ा हुलिया बदल के वो फिर रहा था। मैं ये समझता हूँ जी कि इसको दो हिस्सों में पाकिस्तान के मारूजी हालात में आप तकसीम कर सकते हैं। एक हिस्सा वो है जिसमें जुडिशल मर्डर्स हुए, और हम नहीं कहते, ना आपने कहा है, जिन्होंने फैसले किए उन्होंने कहा, और उसकी मिसाल 2 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर ने भी दी है कि 2 जजेस ने जो जजमेंट के ऑथर्स थे उन्होंने कहा कि कायदे अवाम के केस में इट वाज नॉट अ जुडिशियल जजमेंट, और जाहिर है वो जुडिशियल मर्डर है। उसके साथ साथ दूसरे वो मर्डर्स जिस तरह अकबर बुगटी साहब का मर्डर है और दूसरे मर्डर्स हैं उनका है। देखिए मैं ये समझता हूं, एक तो मैं लोगों के लिए एक बात कहना चाहता हूं अपने तजर्बे की बुनियाद के ऊपर, जो अपोजिशन में या मज़ाहमत में जो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट थी उसके खिलाफ मुझे मिला कि डेफिनेटली कानून का दरवाजा खटखटाना चाहिए। अदालत कमजोर नजर आ रही हो तब भी जाना चाहिए, अदालत तगड़ी नजर आ रही हो तब भी जाना चाहिए, मुद्दई कमजोर हो और मुद्दा अलह या डिफेंडेंट तगड़ा हो तब भी जाना चाहिए। और दूसरा ये है कि ये जो इंडिविजुअल ग्रीवेंसेस हैं इनके ऊपर आप FIR इन रेम नहीं कर सकते, जिनका नुकसान होता है वो उसके मुद्दई बन सकते हैं, इसलिए कि लॉ लिमिट करता है इसको। इसलिए जो मुतालिका लोग हैं उनको अदालतों के दरवाजे जरूर खटखटाने चाहिए। जी सरदार महताब साहब, कैसे पॉसिबल होगा ये? देखिए जी, मैं जरा थोड़ा सा इख्तलाफ करता हूँ इनकी, ये कानूनी तौर पर तो गालबन शायद ये ठीक ही होगा, लेकिन हकीकत ये है कि पाकिस्तान को अगर हमने बचाना है और इस मुल्क में ये मिसाल कायम करने के आइंदा इस मुल्क के लोग इसकी जिसके मालिक हैं, असल मालिक इस मुल्क के आवाम हैं, चाहे वो बलोच है, चाहे वो पश्तून है, चाहे वो पंजाबी है, चाहे वो सिंधी है, दे आर द ऑनर ऑफ दिस कंट्री। कोई वर्दी वाला इस मुल्क का मालिक नहीं है। ये वक्त आ चुका है कि पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंचा है पिछले 8 सालों में जनरल मुशर्रफ के हाथों, उसके टोले के हाथों, सिर्फ अकेला नहीं था, उसका टोला था। और ये अकबर बुगटी का जो कत्ल है, जो आज जो बलोच लीडर्स का जो कत्ल है, किसी फर्द के किसी खानदान के कत्ल नहीं है, इसके कौम के कत्ल है। जामा हफ्सा और जो लाल मस्जिद के जो शोदा हैं, ये किसी औलाद किसी का वारिस सारी कौम है, ये सारी कौम के कत्ल है। जो फाटा में, जो बलोचिस्तान में, जो पाकिस्तान के कोने कोने में जो मिलिट्री ऑपरेशंस के जरिए हजारों लोगों को कत्ल किया गया, वो सारी कौम उसके वारिस है। ये मुकदमा सारी कौम का होगा। और फिर वो मिसिंग लोग जो बलोचिस्तान में आज भी एक इतला के मुताबिक 8000 बलोचिस मिसिंग हैं। कुछ कन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं, कुछ 4000 कहते हैं, कुछ 8000, अभी लेटेस्ट रिपोर्ट जो आई है। ये सारे लोग कौन हैं? क्या ये इनके वारिस इनके सिर्फ घर वाले हैं? इसके वारिस सारी कौम है। ये वक्त आ चुका है कि एक आदमी, जनरल मुशर्रफ जिसका नाम है, और उसके बाप का नाम मुझे इस वक्त याद नहीं आ रहा क्या नाम है, वल्दे मुशर्रफुद्दीन, उसके खिलाफ पर्चा दर्ज कराए। पर्चा कौन दर्ज करवाएगा? ये सारी कौम दर्ज करवाए। ये तो आप एक सरदार साहब एक शायराना बात कर रहे हैं, सारी कौम दर्ज करवाए। ये जब तक उसका ये हुकूमत का काम है। नहीं, मैं बुज़िंजो साहब मैं आपसे जानना चाहूंगा कि चलें आप अकबर बुगटी का केस ले लेते हैं। अकबर बुगटी साहब के कत्ल की FIR दर्ज हुई नहीं हुई? अगर नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई? देखिए, उसके बेटे जमील ने ये ओपनली कहा था कि हमने FIR के लिए गए हैं, FIR किसी ने लिया नहीं है। जाहिर है कि मुशर्रफ जिस पावर में था तो वो कौन उस FIR को ले लेता। देखिए, दूसरी बात यह है कि हामिद भाई, हम तो बिल्कुल दूसरे जगह खड़े हैं और आप जो इस्लामाबाद में बैठे हैं आप कुछ और बात कर रहे हैं। हमारे यहाँ तो अब FIRों की, इन तहकीकातों की बात बहुत नाकारा बात समझी जा रही है। हमें आज पार्टी के लोग मुख्तलिफ जगहों से फोन कर रहे हैं, वो कहते हैं अब भी आप लोगों को कोई उम्मीद है? अब भी आप लोग समझते हो कि आप इस मुल्क का कोई तुम लोग का इसमें कोई गुंजाइश है? यहाँ तो बात इससे बहुत आगे बढ़ के लोग कर रहे हैं। यहाँ अगर आप एक कैपिटल डाक किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में कर लें, फिर आपको अंदाजा हो कि यहाँ टेम्परेचर क्या है। यहाँ पे तो एक कमजोर सी आवाज जो हमारी आ रही थी, हम कहते थे कि जी राइट दो, कॉन्स्टिट्यूशन को अच्छा बनाओ, चीजें अच्छी करो। हमारे लिए तो इधर पॉलिटिक्स करना मुश्किल होता जा रहा है। और देखिए, ये एक वाकया नहीं है। बाबर एवान साहब, आपने किसको 58 में नवाब नमरोज खान के लिए आप कुरान ले गए, फिर आपने उसको आके फांसी दे दी। हमीद बलोच को आपने फांसी दे दी। उसके बाद नवाब अकबर बुगटी के जमाने में एक कमेटी बनी
بہت پاپولر کمیٹی وسیم سجاد کی اور کس کی مشاہد کی تھی، جس میں ہم گئے. جب ہم اس کمیٹی میں گئے، جب کمیٹی میں ہم لوگوں نے بات چیت شروع کی، جب ہم نے راہ نکالنا شروع کی، تو آپ نے اٹھا کے نواب بگٹی کو شہید کیا اور پھر ایک سلسلہ شروع کر دیا. روزانہ جو ہے ڈیرہ بگٹی میں، کوہلو میں، دوشکی میں، مختلف جگہوں میں لوگوں کو قتل کرنا شروع کیا. تو ابھی آپ کو آپ ایک منٹ حاصل بھائی، امید کی کوئی کرن، سولوشن بتائیے. سولوشن میری بات سنیں. سولوشن، آخری سولوشن آپ نے ہمیں یہ دیا کہ آپ نے پہلے بابر ایوان کے کس میں کمیٹی بنائی، آپ کے پریزیڈنٹ صاحب آئے، اس نے کہا جی آپ یہاں سے ریزولوشن بنائیں، جن ریزولوشن پہ بعد میں ہم قومی اسمبلی میں، سینٹ میں عمل درآمد کریں گے. یہاں کی صوبہ اسمبلی یہ سوچ رہی تھی کہ ہم ریزولوشنز بنائیں گے. آپ نے جا کے ان 3 بلوچ اور رہنماؤں کو جو ہے آپ نے شہید کر دیا. یہاں امید کی کرن، یہاں کوئی آپ سے اس وقت بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر میں کہوں میں آپ سے بات کروں گا، مجھے کوئی اس کی اجازت ہی نہیں دے گا اس وقت. اس وقت دیکھیں، ہمیں تو بالکل لگتا ہے کہ جو چوغا آپ لوگوں نے 73 میں بنگالیوں کا اتار کے پھینکا تھا، اب آپ بلوچوں کا چوغا اتار کے پھینکنے جا رہے ہیں تاکہ اسلام آباد اور زیادہ ہلکا ہو. اگر یہی کرنا ہے تو بسم اللہ. میرا خیال ہے کہ ایسا پاکستانی عوام کی اکثریت نہیں چاہتی. میرا خیال ہے سردار مہتاب عباسی صاحب جو ہیں وہ بھی کھل کے بات کر رہے ہیں. بابر وان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بالکل بلوچستان کے عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ان کے حقوق کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے. راحت حسین صاحب، میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ آپ کا تعلق جس پارٹی کے ساتھ ہے، وہ پارٹی جس وقت نواب اکبر بگٹی صاحب کو شہید کیا گیا تو اس وقت وہ بلوچستان کی مخلوط حکومت میں شامل تھی. تو کیا آپ کی پارٹی میں کبھی کسی سطح پہ یہ غور ہوا ہے کہ یہ ایک بڑے سیاسی لیڈر کو قتل کیا گیا ہے، اس کی کوئی تحقیقات ہونی چاہیے، اور اب اگر مقدمہ درج کروانے کی نوبت آتی ہے تو آپ کا کیا موقف ہوگا؟ جہاں تک ہمارے پارٹی کا تعلق ہے تو اسی وقت سردار صاحب بھی سینٹ میں موجود تھے اور میں خود وہاں، اور بابر صاحب موجود تھے. میں نے وہاں جو سپیچ کیا تھا میں نے اسی وقت یہ کہا تھا کہ اس سارے چیزوں کا ذمہ دار اور اس قتل کا ذمہ دار جنرل مشرف ہے. اور جنرل مشرف کو، بلکہ ہم نے یہ اسی وقت کہا تھا کہ کوئی بھی قانون سے اور عدالت سے ماورا نہیں، یہ سارے عدالت کے ماورا اقدامات یہ کر رہے ہیں اور قتل کر رہے ہیں. اور ہماری پارٹی صوبہ بلوچستان نے اس نے وہاں احتجاج بھی کیا اور وہاں اس کو کنڈم بھی کیا، بلکہ ہم نے سارے پاکستان میں ہم نے احتجاج کیا. جہاں تک آپ نے جو فرمایا کہ اس کے تحقیقات ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے، تو میرا خیال یہ ہے کہ جس طرح چیف جسٹس سوات کے ایک معمولی واقعے کو اگر اس کا انکار بھی کیا گیا ہے، اس کو اگر خود نوٹس لے سکتا ہے، تو اس پہ بھی کیوں خود نوٹس نہیں لے سکتے کہ جنرل مشرف کو پکڑے. اور ایک حدیث میں بھی ہے کہ جس کے کوئی ولی نہ ہو تو اس کا سلطان اور قاضی اور عدالت ان کا ولی بن سکتا ہے. اور عدالت کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اسٹیٹ کو امن دے دے اور اس کی بنیادی ضروریات کو مکمل. تو ابھی صدر زرداری صاحب موجود ہے اور اس کے پولیٹیکل 5 سال یہ بھی رہے، پر یہ بھی ساتھ اثر میں آئیں گے. مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ جو حکومت جب 5 سال رہی ہے، نہیں میں یہ بات دیکھیں ہمارا مسئلہ، میں مولانا صاحب میں اپنی بات پوری کر لوں. سردار صاحب میں اپوزیشن میں تھا اور یہ بھی نعرے لگا رہے تھے اور ہم بھی لگا رہے تھے. تو آپ لوگوں نے تو صدر مشرف صاحب سے معاہدہ کیا اور 10 سال پہ معاہدہ کیا، 7 سال پہ معاہدہ کیا. تو سارے بھی اس میں لگانا چاہتا ہوں. میں سچی بات ہی کہنا چاہتا ہوں. نہیں، میں سچی بات کہنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے دستخط کیے، سائن کیے اور ملک چھوڑ دیا. ملک سے پھر اس کے ساتھ فائدے اٹھانے کے بعد اس کو برا بلا بھی کہتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب خود آئے اور اس نے سائن کیے جنرل مشرف سے اور اسے معاہدہ کیا اور ملک چھوڑ دیا. پھر جب پیپل پارٹی کی حکومت آئی تو لانگ مارچ کا اعلان کر دیا. مرکز میں حکومت ہے چاہے وہ صوبے میں حکومت ہے، جنرل مشرف کی ہر برائی میں وہ شامل ہیں. سیدھی سی بات یہ اصول طے ہے کہ 2002 کے بعد صوبوں میں، مرکز میں جنرل مشرف کے ساتھ دینے والے، اس کے ہر عمل میں ساتھ دینے والے، تو پھر میرے خیال میں جنرل مشرف کی حکومت کا وزیر قانون زاہد حامد آپ کی پارٹی میں آ گیا ہے. پھر چیف جسٹس بھی اس میں شریک ہے، تو اس کے لیے آپ تحریک کیوں چلا رہے ہیں؟ اس نے اس کو تسلیم کیا تھا، نظری ضرورت کے تحت پی سی او کے تحت حلف اٹھایا تھا. تو یہ چیف جسٹس جو آپ اس کے لیے لڑ رہے ہیں تو یہ اس میں شریک تھے، جنرل مشرف کے ساتھی تھے. اس کو آپ سے بحث کرنے نہیں آیا. نہیں بات کرنے کی بات نہیں. اور خود نواز شریف صاحب نے سائن کیا، معاہدہ کیا اور باہر ملک چلے گئے. جب پیپل پارٹی کی حکومت آئی تو باہر سے آئے اور یہاں مشکلات پیدا کرنے شروع کیے گئے. تو بات یہ ہے کہ خود چیف جسٹس اس میں شریک ہے. اگر آپ باری باری بات کرنے تو زیادہ بہتر. میری بات تو سنیں، میں نے اپنی بات پوری کر لی تھی. نہیں ہے، میں اصل میں غلط، شاید میں معافی چاہتا ہوں، میں نے ان کی بات کو درمیان میں کاٹ لیا. میرا مقصد پہ کوئی تنقید کرنا نہیں تھا،
لیکن ٹریجڈی یہ ہے کہ بلوچستان میں جب ملٹری آپریشن ہوا اور اکبر بگٹی صاحب کا قتل ہوا تو وہاں کی حکومت میں جو میجر پورشن تھا، جو بڑا اکثریتی پورشن تھا، وہ